سناسی ہیڈ لائن سے منٹھیوں اہم خبر خواہاں کے آگا کندالوں سندھ اسیمبلی میں پاک فوج جی حمایت میں ٹھہرا اتفاق رائے سا منصور کہویو جنہیں تا مراد علی شاہ جی چونہ تا پاکستان ہمیشہ بھارت کے مہن توڑ جواب دنوا ہے ناسی نما کے آگا کئی پیا سندھ اسیمبلی میں پاک فوج جی حمایت میں ٹھہرا اتفاق رائے سا منصور کہویو ہے جی غزالہ بالکل سندھ اسیمبلی میں پاک فوج جی حمایت میں ٹھہرا اتفاق رائے سا منظور کہ ویو ہے پاکستان ہمیشہ بھارت کے مہٹوڑ جواب ڈنو ہے سید مراد علی شاہ چون تو پاک فوج قوم جو گاٹ اونچو کہ ہے سندھ سرکار ہر صورت کے موجن لائے تیار ہے ان سے اپڈیٹس معلوم کرداسی کراچی میں آواز نیوز رپورٹر غازی جھنڈیر اسلائن موجود ہے جی غازی بالکل علی رضا اج سندھ اسمبلی کے اجلاس میں مختلف ایم پی ایس پارا تقریروں کی ویئیں کالہ بھی ان قرارداد سے بحث جاری ہو مجموعی طور سے اج یہ قرارداد اتفاق رائے سے منظور کی ہے سندھ اسمبلی کے احوال جن میں بھارتی اگرائی جکا پاکستان خلاف کی وئی ہے ان کی ندا کی وئی ہے پاک فوج جکا جوابی کاروائی کرے بھارتی جہاز کیرایا ہیں ان پہ پاک فوج کے سلام پیش کیا ویو ہے مجموعی طور سے جکا یہ قرارداد ہوئی وہ بھارتی اگرائی کے خلاف ہوئی ان سے مختلف ایم پی ایس تقریروں کی پاکستان پیپلز پارٹی جکا حکومتی دھر ہے ان کے علاوہ تحریک انصاف جی ڈی اے یا جکے بیا ایم پی ایس ہیں مختلف پارٹین سے تعلق رکھندڑ سندھ اسمبلی میں ان سبنی جو جکے کال کا وٹھی تقریروں رہی ہیں ان جو جکو محور ہے موضوع رہو ہے وہ یہی رہو ہے کہ بھارت اگرائی کی ہے پاکستان امن پسند ملک ہے پر جگہ پاکستان کے خلاف اگرائی کی وجہ پی پاکستان جواب دینے کی صلاحیت رکھے تو ان حوالے سے اج آخری پجانی والی تقریر رہی وہ سندھ کے وڈے وزیر سید مراد علی شاہ جی ہوئی سید مراد علی شاہ پہ واضح پیغام دنو سندھ صوفین کی دھرتی ہے پاکستان امن پسند ملک ہے اسی امن چاہوں تھا پر جگہ اگرائی کی وئی تو ان جو جواب دنو ویو مستقبل کے حوالے سے اصا ہر قسم کی تیاری کرے چکا ہوں ہر قسم جو جواب دینے کی صلاحیت رکھوں تھا سندھ کے وڈے وزیر سید مراد علی شاہ جو چون ہو پاکستان امن چاہے تو ان کرے اسا جذباتی نہ ہوں پر محتاط رد عمل ٹھیک ہے وجی مہربانی خاصی جھنڈیرے نوالے سان تفصیل جان چلایا